اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو میرے تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم میرے بھائیو آج آپ کو ایک اور گاؤں میں لے کر چلتے ہیں اور وہاں پر دکھاتے ہیں کہ وہاں کے لوگ اپنی زندگی کس طریقے سے گزارتے ہیں اور وہ کیا کیا کام کرتے ہیں اور ان کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور وہاں پر کون کون سی فصلیں کاشت کی جاتی ہیں آئیے آپ کو اس ویڈیو میں دکھاتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا